السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم کو جو ہے نا ڈیفیوزر لگانے کا طریقہ سکھاؤں گا۔ یہ ڈیفیوزر ہے، اس میں سپرنگ لگے ہوتے ہیں۔ یہ سپرنگ اس کو ڈیفیوزر کو آپ پریس کرو گے تو یہ جو فریم ہے یہ ان سے الگ ہو جائے گا، اس سوراخ سے یہ نکل جائے گا، مطلب فریم الگ ہو جائے گا۔ آگے چلتے ہیں، اگر آپ لوگوں نے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ یہ دیکھو، یہ اب فریم جو ہے نا الگ ہو۔ بعد تیسرا سٹیپ کٹائی کرنا ہے آپ لوگوں نے سیلنگ کا، جدھر بھی آپ نے ڈیفیوزر لگانا ہے۔ کٹائی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے ڈیفیوزر کو چیک کرنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ نے فریم کو اسکرو کے ساتھ لگانا ہے۔ فریم کو لگانے کے بعد آپ اس کو فٹ کر لو۔ اس کے ساتھ ہو گیا ہمارا ویڈیو مکمل۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔